اسلام کا لفظ ہی مانا سلامتی. آج ساری نیک بدن نیک عمل واسطے ممبر قومی اسمبلی ملک غلام رسول سندر صاحب, چیئرمین ملک امیر حیدر سندر صاحب, ملک فخر صاحب, ملک سور صاحب, ملک مسعود راجب صاحب, جتنے صاحبان تشریف فرماؤ میں ہر ہر ممنون اور مشکور ہوں کہ تسا ساری حوصلہ افزائی کی تھی. اور اللہ تبارک کر کے دعا ہوا کہ خدا بند عالم راجہ خالد صاحب, راجد سبل صاحب, چودھری عطا اللہ صاحب اور انہوں نے نور چشم چودھری عبد المناف صاحب مزید عزت دے وے, مزید عزت دے وے, کیونکہ وہ اس قسم کے کام پہ کر رہے ہیں جڑے عین اسلام کے مطابق اور عین اللہ تعالیٰ کے رسول کے حکم کے مطابق. باپ رسول فرمائیں گے دوسرا کے بچوں جڑی تک بیٹھے ہو جتنے انسان ہیں انہوں میں جو وہ بہتر ہے جس کی زبان اور ہاتھ کو دوسرا معبود ہے. اگر تھی اجازت دو تو میں کتھا پہ سننا کہ حسن سے ہو جا زمانے اندر وہ پاپ تا مال لوٹتا ہے, حسن سے ہو جا زمانے اندر وہ پاپ تا مال لوٹتا ہے, بغیر تنخواہ دے جا کے بولا جو دیوے آزان لوٹتا ہے. توجہ ہر جو انسان ہر سے چھوڑے بچاوے ارمان لطف بلا بلا پہ بھی جات ہو گئی رحیم رحمان لطف. میں الحق ممنون جتنے صاحبان سے کی فرماؤ دل خطو انہوں صاحبان کا جنہ اج جو بھی عبد المنان اور راجد سور راجد خالد صاحب سکون بولو ایمان امن بولو اس واسطے سب تو بہترین تعلیم والا کام یہ ہے کہ جڑا دو مخالف گروپ پر بیٹھا اللہ تعالیٰ تمہیں عزت دے رہے, اللہ تعالیٰ تمہیں اس عظیم کام کا اجر دے رہے, کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان ہوگا. میں چودھری عبد المنان صاحب نے چند منٹ واسطے تکلیف دے کر جو آپ اظہار کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم بھائیوں گرو السلام علیکم. میرے بھائیوں آج کی ساری یہ صبح کی تقریب جو ہے ارادیت ہے ایسے طرح نہیں ہو گیا اللہ کی رضا شامل ہے کہ میں سمجھتا جب اللہ کی رضا شامل ہو جائے تو اللہ کی جنت کا نزول شروع ہو جاتا ہے. میں سب سے پہلے راجا اکرم صاحب کا انہوں کے بیٹے راجا خرم شاہ صاحب کا بےحد کمزور ہوں, میرے والد صاحب, میری فیملی اور راجہ جاج صاحب کا بھی جنہیں اس نئے کام سان پورا اعتماد دیتا ہے اسی بے دن کے کمزور ہاں کہ آج میں بےحد خوشی محسوس ہو رہی ہے کسی وجہ سے جی دو برادریاں اپنی ہو گئی ہیں راجہ کے گھر ہے چھت تھلے کٹھی ہو گئی ہیں سارا کریڈٹ جگہ راجہ اکرم صاحب میں جانا ہے اگر ہم سفر دے مت ہے میں سمجھتا ہو سکتا ہے میں کری سکت جو ہاں شاید میں بھی ایڈمنٹس نہ کر سکا جا اللہ صاحب صبر دیتا ہے نعمت دیتی ہے. میرے بھائیوں اصل صرف میں ساری کوشش اپنے مستقبل واسطے سارے براج سارے فیملی کے نہ دوے گھر کے لیے اور سکون زندگی گزارن اور اپنے بچے کی پرورش کریں انہوں کی نسل کا خیال کریں اپنے گھر کا خاندان کا کوشش روکی نہ رہن ساری یہی کوشش ہے بھائی جان اس کام نو اسا سارا مل کے لے کے چلنا ہے اور دائی جڑا نہ جی دوے گھر اپنا سکون دا مدن اپ سکون دی ویل گارن جڑا انہاں دا ہو گیا ہے وہ اللہ انہاں دا صبر دے دے تو اجر عظیم دے. میں اپنے تمام بھائیاں دا دوستاں دا جڑے شکر گزار ہوں شکریہ ادا کروں.